नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज बात करेंगे इस्लामी महीने में माहे ज़िलहज की। ज़िलहज इस्लामी साल का 12वां महीना है, यानी जिस पर इस्लामी साल का इख्तिताम हो जाता है। हज के मायने क़सद या इरादा करने के भी हैं और हज साल को भी कहा गया है, चूँकि इस माह में हाजी हज का क़सद या इरादा करते हैं और वो हज जो उम्र भर में एक मर्तबा उस शख्स पर फ़र्ज़ है जो साहिबे निसाब यानी साहिबे हैसियत हो, जो माल रखता हो, साहिबे इस्तिताअत हो, और ये इस्लामी अरकान में से एक अहम तरीन रुकन है। यूँ तो इस माह की फ़जीलत बहुत ज़्यादा है, मगर ख़ुसूसियत के साथ कुरान पाक में इस माह की शुरू की 10 रातों का तज़किरा फ़रमाया गया और उस अशरे को जो ज़िलहज का पहला अशरा है मुबारक करार दिया गया, उसकी रातों को मुबारक करार दिया गया। इस माह में इबादत करने का अजर व सवाब आम महीनों में इबादत करने के अजर व सवाब से बढ़कर करार दिया गया और ख़ुसूसन इसकी इब्तिदाई 10 रातों में। ये उन लोगों के लिए बात की जा रही है जो हज पर नहीं गए, यानी जो हज पर नहीं गए, जिन्होंने सफ़रे हज नहीं किया, वो भी अगर इस माह में और ख़ुसूसन इस माह की इब्तिदाई 10 तारीख़ों में इबादत करें और शुरू के 9 दिनों का यानी अरफ़ा के दिन तक का रोज़ा रखें, तो उसका अजर, उसका सवाब बेपनाह है। अल्लाह के हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जिनका हर अमल, जिनकी हर सुन्नत हमारे लिए अमली नमूना है, हमारे लिए नजात का, अल्लाह की रज़ा हासिल करने का और मग़फ़िरत का बाइस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी मुख्तलिफ़ मवाक़े पर हदीस मुबारका हम तक पहुँची कि मुख्तलिफ़ मकामात पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी यौम अरफ़ा की फ़जीलत बयान फरमा रहे हैं, तो कभी इस माह की 10वीं तारीख़ की फ़जीलत बयान फरमा रहे हैं, जिसमें हम क़ुरबानी पेश करते हैं, जिसे हम यौमुन नहर कहते हैं। कुछ मुख्तसर सी बात करते हैं इस माह के हवाले से कि इस माह की 8वीं तारीख़ को यौमुल तरविया कहा गया, चूँकि वो लोग जो सफ़रे हज पर निकलते थे वो अपने ऊँटों को, अपने जानवरों को पानी पिला लिया करते थे ताकि हज के दिनों में, यानी अब 9 और 10 ख़ुसूसन जो तारीख़ें हैं, इन्हें प्यास ना लगे, इसलिए भी इसे यौमुल तरविया कहा गया। और एक वजाहत ये भी है कि तरविया कहते हैं सोच और विचार करने को, यानी गौर व फिक्र करने को। बताया जाता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 8 तारीख़ को, यानी ज़िलहज की 8 तारीख़ को ये ख्वाब देखा कि कोई कहने वाला उन्हें कहता है कि वो अपने बेटे को, अपने फ़र्जंद को अल्लाह की राह में क़ुरबान कर दें। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सुबह उठे, बेदार हुए, तो गौर फरमाने लगे कि आया ये ख्वाब अल्लाह की तरफ से था या शैतान की तरफ से था। फिर 9 तारीख़ को, यानी अगले दिन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो ख्वाब देखते हैं और जान लेते हैं कि वाकई ये ख्वाब अल्लाह की तरफ से है, तो इस हिसाब से उस दिन को यौम अरफ़ा कहा गया। हाजी इस दिन हज अदा करते हैं और हम ये जो कहते हैं ना हज अकबर, तो 9 तारीख़ का जो हज है उसी को हज अकबर कहा जाता है। और हज असग़र इन तारीख़ों के सिवा जो हम काबे की ज़ियारत करते हैं, जिसे हम उम्रा कहते हैं, उसे कहा जाता है। फिर इस माह की 10वीं तारीख़, जिसे हम 10 ज़िलहज या यौमुन नहर कहते हैं, अल्लाह के हबीब
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ اس سلسلے میں صحیح بخاری میں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرمائی گئی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی دن ایسا نہیں کہ نیک عمل اس میں ان ایام سے یعنی ایام عشرہ سے اور 10 ذی الحج کے اعمال سے زیادہ اللہ کے ہاں محبوب ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 تاریخوں کی جو ماہ ذی الحج کی ابتدائی 10 تاریخیں ہیں یعنی پہلی سے لے کر 10 یعنی یوم النحر تک فضیلت بیان فرمائی، اور جب اپنے صحابہ کرام رضی اللہ علیہم اجمعین کے سامنے اس عشرے کی فضیلت بیان فرمائی تو صحابہ کرام اللہ تعالیٰ کے حبیب سے سوال فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی اس سے افضل نہیں ہے؟ یعنی آپ فرما رہے ہیں کہ یہ عشرہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے بے حد افضل ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا کہ جہاد فی سبیل اللہ بھی اس سے افضل نہیں، ہاں مگر وہ مرد جو اپنی جان اور اپنا مال لے کر نکلا اور پھر واپس نہیں آیا، یعنی سب کچھ قربان کر دیا۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی دن زیادہ محبوب نہیں ہے اللہ کی طرف سے کہ اس کی عبادت اس دن میں کی جائے مگر ان 10 دنوں میں جو ذی الحج کے 10 دن ہیں، اور ان دنوں میں ایک دن کا روزہ رکھنا سال بھر کے روزوں کے برابر ہے، اور ان دنوں میں یعنی اس عشرے کی راتوں میں قیام کرنا اور ایک رات کا قیام کرنا ایک سال قیام کرنے کے برابر ہے۔ اسی طرح سے حضرت ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 ایسی چیزوں کو اختیار فرمایا جنہیں کبھی نہیں چھوڑا۔ عاشورہ کا روزہ یعنی 10 محرم کا روزہ، اور ذی الحج کے 10 دن یعنی 9 کا روزہ یعنی 9 تاریخ تک پہلی سے لے کر 9 تک روزہ، اور پھر ہر ماہ کے 3 دن کے روزے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ترک نہیں فرمائے۔ اور چوتھی چیز بیان فرماتی ہیں کہ نماز فجر سے پہلے 2 رکعتیں، یہ وہ 4 اعمال تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ترک نہیں فرمائے۔ ہم سب مسلمان اس عشرے کی اہمیت سے واقف ہیں، اور خصوصاً جو لوگ حج ادا نہیں کر رہے یعنی حاجی نہیں ہیں، مقیم ہیں، اپنے گھروں میں ہیں، اپنے شہروں میں، مختلف ممالک میں ہیں، وہ بھی 10 ذی الحج کی عبادت میں شامل ہوتے ہیں۔ 10 ذی الحج کی عبادت کیا ہے؟ جس کو ہم کہتے ہیں یوم النحر، قربانی کا دن۔ اللہ کے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کی فضیلت بھی بیان فرمائی اور فرمایا کہ ابن آدم نے کوئی ایسا عمل نہیں کیا جو اللہ کے نزدیک نحر کے دن کی طرح محبوب تر ہو، اور یہ یعنی جانور کا خون بہانا، اللہ کی راہ میں اسے قربان کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو جانور اس نے اللہ کی راہ میں قربان کیا وہ قیامت کے دن سینگوں اور بالوں اور کھروں کے ساتھ آئے گا، اور قربانی کرنے والے کی قربانی اسی لمحے قبول کر لی جاتی ہے جس لمحے اس جانور یعنی قربانی کے جانور کا خون کا پہلا قطرہ زمین پر گرتا ہے، اور قربانی کرنے والے کی مغفرت کی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس عمل کو پسند فرماتا ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قربانی کے فضائل سن کر صحابہ کرام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی کیا فضیلت ہے، یہ قربانیاں کیا ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ یہ ہمارے والد یعنی ہمارے باپ، ہمارے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ تو فرماتے ہیں صحابہ کرام کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے اس میں کیا ہے، یعنی ہمیں کیا اجر ملے گا اگر ہم قربانی پیش کریں؟ تو آپ نے فرمایا کہ جانور کا خون، اس کی ہڈیاں، اس کا گوشت، اس کے بال، ایک ایک چیز تمہارے لیے فدیہ بن جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اس عمل کو قبول فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ ان ایام کی قدر کرنے کی توفیق دے اور ان ایام میں زیادہ سے زیادہ ایسے اعمال کرنے کی توفیق دے جو اس کی بارگاہ میں شرف قبولیت پا جائیں اور ہماری مغفرت کا سبب بن جائیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔